अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों। आज हम तो वैसे आज कल ये वीडियो बना रहे हैं, बड़े अफसोस वाली बना रहे होते हैं, और मुझे सारे कहते हैं कि वकील साहब एडा जड़ा ना गुस्सा ना करो और परेशान ना हो। लेकिन अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, आप यकीन करें मुझे इतने फ़ोन आ गए हैं, इतने मैसेज आ गए हैं। आपको पता है कल 14 अगस्त है और पूरी कौम जो है वो यौम पाकिस्तान और पाकिस्तान की आज़ादी का दिन मना रहे हैं, ठीक है। तो ये हुकूमत ने और लोगों ने मिल के हर जगह झंडे लगाए हैं, हर जगह यौम पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान का झंडा लगाया है। अब ये देखें, मैं ये फिर रहा हूँ, ये गुब्बारे भी ये ग्रीन और वाइट, ये आप सारे नज़र आ रहे हैं ना आपको, ये हर जगह ऐसे लगे हुए हैं, हर जगह लगे हुए हैं ये वाले। लेकिन मुझे बड़ा ही दुख हुआ है कि आज लाहौर में जेल रोड पे वो कोई एक वो तस्वीर नहीं है कि इत्तफाक से किसी ने उतारा हो। वहाँ पे जो पाकिस्तान के झंडे सबसे ऊंचे लगे हुए थे, क्रेन के ज़रिए पाकिस्तान का झंडा उतारा जा रहा है और इमरान ख़ान की तहरीक इंसाफ का झंडा लगाया जा रहा है। एक जगह नहीं, ये एक तस्वीर नहीं है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ। ये पूरे जेल रोड पे जहाँ जहाँ गवर्नमेंट ने पहले लगाए थे ये झंडे, वो सारे उतारे जा रहे हैं और इमरान ख़ान के जलसे के झंडे जो है ना लगाए जा रहे हैं। डूब मरने का मकाम है, खुदा की कसम। कई बंदों ने तो ऐसे रोने वाली आवाज़ में फ़ोन किया है कि वकील साहब इस मुल्क में हो क्या रहा है। इस मुल्क में बिल्कुल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें हो रही हैं और इनको कोई पूछने वाला नहीं। आपको पता है कि पाकिस्तान का झंडा उतारना, नीचे फेंकना और ना लगाने देना ये जुर्म है, जुर्म। लेकिन दोस्तों अफसोस होता है कि इनके जुर्मों को इनकी सज़ा कौन देगा। इनकी सज़ा देने वाला सर कोई नहीं है। मैं आपको बार बार ये वीडियो बना रहा हूँ कि ये ज़रूरी काम से PTM वालों सो रहे हैं, बना रहा हूँ ना, वो हर बंदा ये महसूस कर रहा है कि कोई 14 अगस्त हो, कोई दिन हो, इन्होंने ना जलसा करना है, ना निकलना है, ना कोई बाहर करना है। आज इमरान ख़ान अभी से वो गालम गलोच से शुरू हुआ है और वो रात गए तक गालम गलोच चलती रहेगी, हर TV चैनल पे चलती रहेगी, कल की बल्कि चली हुई है। तो ये हमारे वाले लोग सो रहे हैं। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान का झंडा इस तरह उतारना क्या ये जुर्म नहीं है? ये स्टेट का काम है कि ये पर्चा करवाए, स्टेट का काम है। स्टेट का कोई मजिस्ट्रेट उठे, कोई DC, कोई AC, वो उठे और जिन लोगों ने ये कराया है उनके ख़िलाफ़ पर्चा कराए और जो इसके मुतहर्रिक के हैं। लेकिन नहीं सर, गवर्नमेंट कैसे उठेगी? आपको पता है क्या कर रहे हैं ये गवर्नमेंट? परवेज़ इलाही की डाकू और चोर की जो हुकूमत मिली है, एक बड़ा चोर कल बड़े डाकू से मिला है और उसने कहा जी कि नून लीग वालों को गिरफ़्तार करो, और खुलेआम बल्कि वो कहता है जी मैंने हिदायत जारी कर दी हैं, इमरान ख़ान कहते हैं। तो वो रात के छापे पढ़ रहे हैं और अब मैंने वीडियो में बताया कि हमजा शहबाज भी अब लाहौर नहीं आने लगे। मैं आपको ये बता दूं उन्होंने FIR कटवा दी है, क्रॉस वर्शन वाली FIR बनती नहीं है। 25 मई वाली कोई FIR नहीं बनती, लेकिन इमरान ख़ान ने करवा दिया है। और परवेज़ इलाही ने जो है वो 32 SHO के तबादले कर दिए हैं और उनमें से 12 को सस्पेंड कर दिया है। और ये जनाब इस तरीके से गुंडागर्दी कर रहे हैं कि ये आपको सर नहीं उठाने देंगे। मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि इन्होंने राना सनाउल्लाह की भी गिरफ़्तारी करनी है और इन्होंने वज़ीर आज़म की भी गिरफ़्तारी कर लेनी है। तो इन्होंने कुछ नहीं करना इन्होंने बिल्कुल। पाकिस्तान का ये जो झंडा उतारा गया है ये मामूली बात है। कल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये नारे लगाएंगे, कल ये पाकिस्तान के जनाब झंडा उतारना, ये मैं कह रहा हूँ जुर्म है। अब आप कहेंगे कि आप पर्चा करवा दें, आप वकील हैं। नहीं, ये स्टेट ने कराना होता है। जैसे शहबाज गिल के ख़िलाफ़ स्टेट ने पर्चा करवाया है, मजिस्ट्रेट ने करवाया है कि उसने जी फ़ौज में नफ़रत फैलाने की कोशिश की है। ये हर वो काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, जिससे पाकिस्तान कमज़ोर हो रहा है, चाहे वो कोई भी हो। और इस वक्त 100% अदलिया जो है इनका वो लग रहा है कि साथ दे रही है और उनको कहीं से भी ना नहीं हो रही। अभी इन्होंने अपील की है, मजिस्ट्रेट ने इसमें रिवीजन रिट पिटीशन फ़ाइल कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में
کہ اس کو جی ریمانڈ لیا جائے. ریمانڈ لیا جائے؟ یہ اتنے نااہل اور نکمے ہیں کہ اس کو پکڑا ہے انہوں نے، اس کی نہ گاڑی اس کے قبضے میں لی ہے، نہ اس کا موبائل قبضے میں لیا ہے، نہ اس کو کچھ کہا ہے. الٹا یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جی انہوں نے ڈرائیور پہ تشدد کیا ہے، جو جھوٹ ثابت ہو چکا ہے. سر جی یہ جھوٹ کو سچ بنا رہے ہیں اور ہمارے سچ کو سچ کو لے کے تو چھپ گئے ہیں. رانا ثناءاللہ کے بارے میں آج مجھے بہت میسج آ رہے ہیں کہ رانا ثناءاللہ کو کہو ہماری طرف سے چوڑیاں بھیجو. انہوں نے کہو کہ یہ مونچھیں کٹوا دیں. جو تم بڑکے مارتے تھے نا اور تم ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، وہ عمرہ کرنے چلا گیا جی. بندوں نے مجھے کہا جی کہ ہمیں رانا ثناءاللہ کا نمبر دیں، ہم اس کو جو ہے نا سبق سکھاتے ہیں. میں نے کہا کیا سبق سکھاؤ گے بھائی تم؟ انہوں نے کہنا عیب کے مار کے دیکھ، ایک تھپڑ مارو گے انہوں نے کہنا عیب کے مار کے دیکھ. تو جناب ہر چیز پاکستان کے خلاف چلائی جا رہی ہے، دہشت گردی کو ہوا دی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ KPK کے علاقے میں وہ مٹہ تحصیل جو ہے سوات کی، وہاں پہ طالبان آ گئے ہیں. یہ کیوں آئے ہیں بتائیں؟ اس موقع پہ کیوں آئے ہیں؟ عمران خان نے اشارہ دیا ہے کہ اگر تم مجھے بالکل سکرین سے ہٹاؤ گے تو پھر ادھر تم بھی نہیں ہوگے، پھر طالبان ہی ہوں گے. یہ اشارہ ہے، بہت بڑی باتیں ہیں. یہ اس کے اوپر توجہ ہی کوئی نہیں دے رہا. یہ سارے پاکستان کے خلاف باتیں چل رہی ہیں. یہ جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں نا، یہ KPK میں وہ وزیر اعلیٰ انہوں نے وہ چوکی قائم کر دی ہے، تحصیل مٹہ ضلع سوات میں چوکی بنا دی ہے طالبان نے. طالبان نے کیوں چوکی بنائی ہے بھائی؟ ادھر ان کا کیا تعلق ہے؟ سوات پاکستان کا حصہ ہے، وہ پاکستان کی تحصیل ہے سوات مٹہ جو ہے. وہاں پہ چوکی سب ویڈیو نظر آ رہی ہیں آپ کو، لیکن اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی. اس کے خلاف کارروائی فیڈرل گورنمنٹ نے کرنی ہے، کیونکہ صوبائی گورنمنٹ تو ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے طالبان کے ساتھ. اور سر جی یہ پاکستان کو بہت بڑا نقصان کرا کے جائے گا. یہ عمران خان اس نے کہا تھا نا کہ میں اتروں گا تو میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا. یہ وہی چیزیں ہیں، اور اس کو افسوس یہ ہے کہ اس کو روکنے والا کوئی نہیں. کہ بھئی رک جاؤ، خدا کے لیے پاکستان کے خلاف باتیں نہ کرو اور یہ ایسی باتیں نہ کرو. اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. یہ افسوس کی بات ہے، دکھ کی بات یہ ہے. اس کا مقابلہ کرنا، اس کا کھلا میدان ہے. اب کھلے میدان میں ایک گھوڑا اگر دوڑتا ہے تو اس نے جیتنا ہی جیتنا ہے، اس کے مقابلے میں کوئی ہے ہی نہیں. تو میں آپ کو یہ کیا بتاؤں کہ کتنے دکھ ہو رہے ہیں ہر چیز کے. یہ بڑا اہم ایشو ہے کہ جناب طالبان کا پاکستان کے ضلع سوات میں تحصیل مٹہ میں چیک پوسٹ بنانا، یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ ٹھیک ہے. پھر آج پاکستان کا جو جھنڈا جس کی توہین کی جا رہی ہے، اور وہ ایک نہیں ہر جگہ سے اتارے جا رہے ہیں. وہ چوچے ہیں جو جھنڈے لگا رہے ہیں، وہ تحریک انصاف کے بندے ہیں نا. اور وہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہیں، ہر جگہ وائرل ہو رہی ہیں. وہ جو پورے جیل روڈ پہ انہوں نے ایک جگہ نہیں ہے، کئی لوگوں نے ویڈیو بنائی ہیں اور دکھ کا اظہار کیا ہے. تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی بھی نہیں ہے. جب کوئی گلی میں پاگل کتا ہوتا ہے اس کو پکڑے نہیں، اس نے ہر کسی کو کاٹنا ہے. اس کو پکڑنے کے لیے کارپوریشن والے آتے ہیں، اس کو ٹیکہ دور سے لگاتے ہیں، جال پھینکتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، علاج کرتے ہیں. لیکن ہمیں افسوس ہو رہا ہے کہ یہ اتنی چیزیں ہو رہی ہیں اور اس کے اوپر جو ہے نا وہ کوئی بولنے والا نہیں ہے. اب اللہ رحم کرے، پاکستان خطرے میں آ گیا ہے. پاکستان، ہم انسانوں کی بات نہیں کر رہے ہیں. عمران خان نواز شریف کو اس وقت بھول جائیں. پاکستان خطرے میں آ گیا ہے. آپ دیکھ لیں، یہ دو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ عمران خان کی مرضی کے بغیر سوات میں کوئی وہ نہیں بن سکتا، اور ان لوگوں کی تحریک انصاف کی مرضی کے بغیر کوئی بھی جھنڈے پاکستان کے نہیں اتار سکتا. یار یہ ظلم ہے، یہ بہت بڑا ظلم ہے. اس کے اوپر میرا دل کرتا ہے کہ میں چیخ کے یہ ویڈیو بناؤں کہ کیوں پاکستان کا جھنڈا اتارا جا رہا ہے جگہ جگہ سے. کوئی ایک چلے جی اتفاق ہو جاتا ہے، ایک بندے نے ایسا کر لیا، لیکن یہ تو وہ آپ دیکھ رہے ہیں لائن میں کرین لگی ہوئی ہے اور وہ اتارے جا رہے ہیں. بہت افسوس ہو رہا ہے، مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے. اور اس ویڈیو کو آگے تک پھیلائیں. یہ دو بڑے اہم ایشو ہیں کہ جناب یہ جو مٹہ تحصیل میں سوات میں طالبان آئے ہیں وہ،
اور جو یہ پاکستان کے جھنڈے اتارے ہیں اس کے اوپر احتجاج ہونا چاہیے، احتجاج ہونا چاہیے۔ میں کہتا ہوں ادھر ہی قذافی اسٹیڈیم میں نون لیگ والے کہیں جی کہ ہم آ رہے ہیں، جو جھنڈے تم نے اتارے ہیں اس کا مزہ چکھانے کے لیے تمہیں آ رہے ہیں، لیکن افسوس ہے ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔